अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़ातिमा रिज़वान है और आप सुन रहे हैं एयर स्कूल रेडियो। एयर स्कूल रेडियो की हर एपिसोड में हम एक्सपर्ट्स के और असातिज़ा के इंटरव्यू करते हैं और ये जानने की और समझने की कोशिश करते हैं कि वो airschool.com पे कौन से कोर्सेज़ पढ़ा रहे हैं। आज मेरे साथ हैं असरा रिज़वान। असरा फाउंडर हैं openmic.pk की और इस तालीमी इदारे के थ्रू असरा ने ट्रेनिंग्स डिलीवर की हैं थ्रू आउट पाकिस्तान at different universities and educational institutes and corporate organizations as well. असरा हमारे साथ airschool.com पे freelancing का एक कोर्स डिलीवर कर रही हैं and after the success of first batch she has announced a new batch as well. So आज हम असरा से इसी कोर्स के मुतालिक गुफ्तगू करेंगे और ये सीखने की कोशिश करेंगे कि freelancing है क्या और किसी को इसको सीखने की ज़रूरत क्यों है। असरा, सो आप मुझे बताएं आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा एयर स्कूल पे जो आपका फर्स्ट बैच था फ्रीलांसिंग का उसमें। ओके, सो इट वाज अ ग्रेट लर्निंग एक्सपीरियंस मेरे लिए भी। जब हमने स्टार्ट किया था तो जब मैंने बैच की डाइवर्सिटी देखी सो आई हैड टू गो बैक और फिर मैंने रीवर्क की अपनी जितनी भी स्लाइड्स थी, बिकॉज़ हमारे पास थे ऐसे गवर्नमेंट सर्वेंट्स जो कि फुल टाइम जॉब्स के बजाय थोड़ी रिलैक्स इनकम स्ट्रीम्स एक्सप्लोर करना चाहते थे। फिर हमारे पास ऐसी ख़वातीन थी जिन्होंने अपनी ग्रेजुएशन के बाद ज़्यादा काम नहीं किया था। नाउ देयर किड्स वर ग्रोन अप, तो वो अब चाह रही थी कि अब एक्सप्लोर किया जाए एंड इनकम जनरेशन की तरफ आया जाए। फिर स्टूडेंट्स थे, कुछ ऐसे प्रोफेशनल्स भी थे जिन्होंने फ्रीलांसिंग पहले ट्राई की थी बट इतना सक्सेस नहीं हुआ था। सो इन दैट वे यू नो आई ऑल्सो लर्न फ्रॉम देम कि सबके इतने डाइवर्स एक्सपीरियंसेस थे। उसके अलावा मेरी अपनी लर्निंग ये हुई कि इतने टाइम से यू हैव दिस इंफॉर्मेशन इन योर हेड एंड आप उनको लोगों तक पहुंचा सकते हैं, बट ऐसा कोई एवेन्यू नहीं होता हाउ यू कैन हेल्प देम। तो मेरे जितने एक्सपीरियंसेस थे मुझे खुशी हुई कि आई वॉज एबल टू कॉन्ट्रीब्यूट इन अ वे दैट यू नो इस कोर्स के थ्रू आई वॉज एबल टू हेल्प पीपल आउट। सो दैट वे इट वॉज एन अमेजिंग एक्सपीरियंस फॉर मी। आई एग्री। सो आप यहाँ पे आप डाइवर्सिटी की जब बात कर रही थी, यू मेंशन कि बहुत से लोग सिविल सर्विस सर्वेंट्स थे, कुछ वर्क एट होम या इंडिविजुअल्स थे या मदर्स भी थी। आप थोड़ा अपने एक्सपीरियंस के बारे में बताती हैं कि एट सच अ यंग एज आपका कैसा फ्रीलांसिंग का अपना एक्सपीरियंस रहा है एंड देन व्हाई डिड यू डिसाइड कि आप ये वाला एक्सपीरियंस जो है विद ऑडियंस एट लार्ज शेयर करना चाह रही हैं। अच्छा, तो इफ़ आई गो बैक इन टाइम, मैंने तो काफ़ी पहले फ्रीलांसिंग स्टार्ट की थी जब मैं अपनी यूनिवर्सिटी के सेकेंड ईयर में होती थी। तो ये कोई 2012-13 की बात है। मेरी अम्मी कभी कहा करती थी कि ओ बच्चों को फ्रीलांस करना चाहिए, और उनके ज़माने में वो पब्लिश हुई थी, नौनिहाल वगैरह में उनकी फ़ोटो भी पब्लिश हुई थी, तो वो हर वक्त उसी की बात करती थी। बट मुझे उस टाइम बिल्कुल भी अवेयरनेस नहीं थी, ना तब इस तरह की कम्युनिटीज़ होती थी या फेसबुक ग्रुप्स होते थे जहाँ पे अपवर्क के बारे में बात हो रही है या फाइवर के बारे में बात हो रही है। तो मैंने तो अपनी फ़र्स्ट जॉब हंटिंग लिटरली डॉन न्यूज़पेपर के थ्रू की थी, और वो एक राइटिंग पोर्टल था जहाँ पे डेली टास्क आते थे और जिस किस्म का आप टास्क करना चाहते थे आप करते थे। तो इसी तरह की और जॉब्स फिर राइटिंग से ही मैंने स्टार्ट किया था। फिर उसके बाद आई ऑल्सो यूज टू लीड दिस एंटरप्रेन्योरल क्लब एट माई यूनिवर्सिटी। तो उसके लिए हम अक्सर गेस्ट स्टार्टअप्स और एंटरप्रेन्योर्स को इनवाइट करते रहते थे। तो जब उनसे नेटवर्किंग हुई और उनको पता चला कि मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में डिग्री कर रही हूँ, तो उन्होंने मुझे टेक्निकल प्रोजेक्ट्स देना स्टार्ट किए। सो मैंने वेबसाइट डेवलपमेंट की तरफ में आ गई। उसके बाद फिर मैंने थोड़ा UI UX के लिए काम किया, एक डिज़ाइन स्टूडियो होता था लाहौर। तो मुझे तो ये अपवर्क वगैरह के बारे में तो उस टाइम इतना पता ही नहीं था, एंड इनफैक्ट जब पता चला तो इन सारे प्लेटफॉर्म्स पे एज अ बिगनर काम सॉर्ट ऑफ लैंड करना काफ़ी मुश्किल होता है। सो आई ट्राइड टू डू दैट, बट थोड़ा उसमें मुझे लगता था बहुत टाइम लगता है, बिट करना है, ये सब रखना है। सो आई वेंट बैक एंड आई जस्ट स्टार्टेड एक्सप्लोरिंग जो हमारे लोकल नेटवर्क्स में अपॉर्चुनिटीज़ हों। सो प्लस यूनिवर्सिटी होती थी तो उसमें आई गॉट फ्री लाइक अराउंड 4:30 PM, तो आपके पास पूरा आधा दिन बचा हुआ है। सो I started doing it more like sort of making most of my time, but उसके बाद फिर मैंने देखा कि how it helped me grow
मेरा प्रोफेशनल नेटवर्क बिल्ड हुआ. फिर सिमिलरली आई यूज टू रीड अ मैगजीन कॉल्ड टेक जूस. तो वहाँ पे एक दफ़ा आई हुई थी जब वो ऐप जूस होता था उसका नाम. एक राइटिंग पोजीशन आई हुई थी तो मैंने उस पर भी अप्लाई कर दिया. फिर somehow I again ended up writing about technology. तो इफ़ यू सी कि मैंने बहुत डाइवर्स काम किया क्योंकि हमें कोई उस वक्त नहीं बताता था कि नीश जैसी एक कोई चीज़ होती है. और अगर आप एक नीश में रहें तो यू बिल्ड योर एक्सपर्टीज एंड डू दैट. बट आई थिंक ऑल दीज एक्सपीरियंस सॉर्ट ऑफ हेल्प मी इन अ वे दैट इन सारी चीज़ों को समझ के आई कैन गाइड पीपल बेटर. बिकॉज अभी भी बहुत सारे लोग आते हैं जिनको डिजिटल मार्केटिंग भी करनी होती है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग भी करनी होती है, फिर उनको लिखना भी होता है. सो आई कीप टेलिंग देम कि लर्न फ्रॉम मी. मेरे पास रिसोर्सेज नहीं थी ये सारी चीज़ें जानने की, बट अब तो इतनी सारी इन्फॉर्मेशन है इंटरनेट पे भी, आपकी कम्युनिटी के अराउंड. सो डोंट डू द मिस्टेक्स दैट आई डिड एंड एक नीश में आप काम करें. सो दीज आर द थिंग्स that I learned. So when I see कि मेरे कोर्स के स्टूडेंट्स जब सवाल करते हैं and they are seeing the same problem, more or less सबकी अपनी myths बनाई हुई होती हैं फ्रीलांसिंग के बारे में. So I try to tell them. जैसे अपने कोर्स में भी मैंने उन लोगों को भी गेस्ट होस्ट किया जो कि फाइवर अपवर्क पे काम करते हैं. देन आई ऑल्सो टॉक्ड अबाउट कि हाउ इन सारे प्लेटफॉर्म्स को हटा के भी देयर सो मच वर्क आउट देयर जिसको आप टैप कर सकते हैं. तो आई थिंक एवरीवन इज टैलेंटेड इन दिस कंट्री. बस थोड़ा सा वो पुश चाहिए होता है और राइट काइंड ऑफ गाइडेंस चाहिए होती है. तो ये है कि इट्स अ गुड अपॉर्चुनिटी फॉर स्टूडेंट्स के उनके पास ये सारी रिसोर्सेज अब मौजूद हैं. अच्छा असरा, हम एक और कदम पीछे चलते हैं और मैं आपसे सवाल पूछती ये हूँ कि फ्रीलांसिंग एक्चुअली है क्या? क्योंकि अगर हम अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाते हैं तो हम देखते हैं कि हमारे चाचा की बेटी है या मामू का बेटा है जो बहुत ढेर सारे पैसे कमा रहा है, और जब हम उनसे पूछते हैं कि आप ये इतने पैसे कैसे कमा रहे हैं तो हमें सिर्फ ये बताया जाता है कि फ्रीलांसिंग है. और फिर जब हम और थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं या रिसर्च करते हैं तो पता चलता है कि कोई डिज़ाइनर है तो वो भी फ्रीलांसर बन गया है, और कोई वीडियोग्राफर है तो वो भी फ्रीलांसर बन गया है. आपने अपनी एग्जांपल दी कि आप राइटर हैं और आप फ्रीलांसर बन गई और आप पैसे कमा रही हैं. तो फ्रीलांसिंग एक्चुअली है क्या और कौन फ्रीलांसिंग कर सकता है? अच्छा, सबसे पहले तो अक्सर लोग फ्रीलांसिंग के कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि घर बैठ के ऑनलाइन काम करना है. ठीक है, ऐसी बात नहीं होती. फ्रीलांसिंग बेसिकली ये होती है कि कोई भी कंपनी या इंडिविजुअल या क्लाइंट आपको अपना काम आउटसोर्स करते हैं. ठीक है, आप उनके लिए फुल टाइम एम्प्लॉय नहीं होते. दैट गिव्स यू द लिबर्टी कि आप अपने प्रोजेक्ट्स वही चूज़ करें जिनमें आपको मज़ा आता है करने में. एंड यू आर योर ओन बॉस और ये सारी चीज़ें होती हैं. बट समटाइम्स वी थिंक कि फ्रीलांसिंग सिर्फ डिजिटल स्किल्स के लिए या सिर्फ कोडिंग के लिए है. इस तरह नहीं होता. अगर आप देखें बहुत सारे लोग जो होते हैं दे आर ऑलवेज फाइंडिंग पीपल प्रोजेक्ट बेस्ड काम के लिए. ठीक है, डेटा एंट्री होगी, राइटिंग हो गई. सो बहुत सारे लोग विल थिंक कि फ्रीलांसिंग ऐसी है जिसमें सिर्फ क्या कहते हैं कोडिंग आ जाती है या वर्डप्रेस आ जाता है. इस तरह नहीं होता. आपने कज़न्स की बात की. मेरे चाचू की बेटी है, वो इवेंट फोटोग्राफी एज अ फ्रीलांसर करती है. ठीक है, सो आई थिंक पहला मिथ तो ये ख़त्म होना चाहिए कि सिर्फ ये ऑनलाइन काम है. ऐसा नहीं होता. इट्स अ कॉम्बिनेशन कि आप ऑनलाइन भी काम कर सकते हैं या कभी आपको क्लाइंट के पास जाना भी होता है. ठीक है, फिर दूसरी चीज़ ये होती है कि आपके पास एज अ फ्रीलांसर ये लिबर्टी होती है कि आप कब काम करना चाहते हैं. फ्रीलांसर कोई भी एक ऐसा शख्स बन सकता है जिसके पास एक स्पेसिफिक स्किल सेट है. अगर मैं राइटिंग की बात करूं, मैंने जब सेकेंड ईयर में यूनिवर्सिटी में अपनी फ्रीलांसिंग स्टार्ट की तब मेरे पास टेक्निकल स्किल्स इतनी नहीं थी कि मैं वेब डेवलपमेंट या UI UX के प्रोजेक्ट्स करूं. तो मैंने राइटिंग से स्टार्ट किया. फिर जब मेरी दूसरी टेक्निकल चीज़ों में एबिलिटी डेवलप हो गई तो फिर मैंने उसकी तरफ शिफ्ट कर लिया. सो समटाइम्स पीपल विल थिंक दैट उनके पास कोई स्किल ही नहीं है या वो तो सिर्फ ब्लॉग राइटिंग कर सकते हैं. ब्लॉग राइटिंग तो हर कोई कर रहा है. इस तरह नहीं होता. इवन इफ़ यू हैव लाइक अ बेसिक स्किल, यू जस्ट नो हाउ टू सेल इट.
लाइक अभी थोड़े दिनों पहले ही मैं पढ़ रही थी कि एक लड़के ने लिखा हुआ था कि पाकिस्तान में 3D मॉडलिंग की कम्युनिटी कितनी स्मॉल है. तो उसने कोविड के दौरान 3D मॉडलिंग सीखी और फाइवर से ऑलरेडी उसने 1.5 महीने में 5 gigs कर ली थी एंड ही हैड अर्न $1,000. सो यू नो ऐसा नहीं है कि अगर आपके पास कोई स्किल पहले से नहीं है तो यू कैन ऑलवेज बिल्ड योर स्किल एंड स्टार्ट फ्रीलांसिंग. एंड बिल्कुल भी इसको ना समझें कि ये ऑनलाइन होगा या सिर्फ टेक्निकल लोग कर सकते हैं. आपके पास अगर क्रिएटिव स्किल्स भी हैं तो इवन यू कैन स्टार्ट फ्रीलांसिंग. सो यानी अगर मैं समराइज करूं जो आपने एक्सप्लेन किया है कि फ्रीलांसर एक ऐसा फ़र्द है जिसके पास कोई हुनर है या वो हुनर सीखना चाहते हैं और वो ये हुनर जो है उसको बेच के किसी कंपनी को या किसी और फ़र्द को वो पैसे कमा रहे हैं. बिल्कुल बिल्कुल. और ये जो हुनर बेचा जा रहा है ये ऑनलाइन भी बेचा जा सकता है और ऑफलाइन भी बेचा जा सकता है. सो आप जो एयर स्कूल के साथ अपना कोर्स कर रही हैं फ्रीलांसिंग का, उसमें आप किस तरह के प्लेटफॉर्म्स के बारे में डिस्कशन करती हैं या किस तरह के एवेन्यूज़ के बारे में डिस्कशन करती हैं जिनसे जो स्टूडेंट्स हैं फ्रीलांसिंग कर सकते हैं? जी, हम तो पहले पूरी एक क्या कहते हैं लाइफ साइकिल के बारे में बताते हैं कि अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि आपको फ्रीलांसर बनना है तो सबसे पहले आपने कौन सी चीज़ करनी है. आप अपनी स्किल्स असेस करेंगे, आप अपना पैशन आइडेंटिफाई करेंगे और समहाउ आप वहाँ से कनेक्ट करेंगे दोनों चीज़ों को कि आप अपनी कौन सी स्किल सेल करना चाहते हैं. उसके बाद हम बात करते हैं कि क्लाइंट्स से किस तरह बात की जाती है. और अक्सर लोग सुनते हैं इन टर्मिनोलॉजीज़ को, प्रपोजल, कवर लेटर, CV, रेज्यूमे. तो किस तरह ऐसी चीज़ें बनाई जाती हैं और टेलर की जाती हैं कि अब ग्राफिक डिज़ाइनर्स तो बहुत सारे हैं बट आपको क्यों काम मिले. ठीक है. फिर हम बात करते हैं कि कभी कभी ऐसा होता है जब आप बिगनर होते हैं या आप स्टूडेंट फ्रीलांसर होते हैं तो आपको प्राइसिंग करनी नहीं आती अपने प्रोजेक्ट्स की. तो हम ये बात करते हैं कि भाई फ्री में काम नहीं करना है, यू हैव अ स्किल एंड यू नीड टू नो हाउ टू सेल इट. तो हम प्राइसिंग की थोड़ी सी क्या कहते हैं एक्सरसाइजेस करते हैं कि अगर अपवर्क या फाइवर पे सेल करना है तो किस तरह करेंगे. फिर हम जब इन सारी चीज़ों को सीख लेते हैं तो हम डिस्कस करते हैं कि वो कौन से फ्रीलांस प्लेटफॉर्म्स हैं जिनसे आपको काम मिल सकता है. हम अपवर्क की बात करते हैं कि बिगनर्स के लिए वो प्लेटफॉर्म ठीक है कि नहीं है. फिर फाइवर पे किस तरह आप ग्रोथ कर सकते हैं अपनी. फिर उसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अगर आपको लगता है कि 2 प्लेटफॉर्म्स आपके लिए ठीक नहीं हैं तो किस तरह पर्सनल नेटवर्क, अपने प्रोफेशनल नेटवर्क, यूनिवर्सिटी नेटवर्क के थ्रू आप फ्रीलांस गिग्स हासिल कर सकते हैं. सो हम ये डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ फ्रीलांसिंग करते हैं. अक्सर लोग समझते हैं कि हम इस कोर्स में कोई कंटेंट राइटिंग सिखा रहे होंगे या ग्राफिक डिज़ाइनिंग सिखा रहे होंगे. तो ये हम नहीं सिखाते. हम आपको ये बताते हैं कि ऑलरेडी जो आपकी एग्जिस्टिंग स्किल है उसको यूज़ करते हुए हाउ यू मेक अ किक एस प्रोफाइल और आप अप्लाई करें जब तो आपको एक जॉब मिल जाए. आपने यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग बात की कि अगर आपने फ्रीलांसिंग ऑनलाइन भी करनी है या ऑफलाइन भी करनी है, कुछ चीज़ें, कुछ स्किल्स आपको रिक्वायर्ड हैं कि आप अपने आप को किस तरीके से सेल कर सकते हैं, आपको रेट किस तरीके से सेट करना है. जब ये बेसिक फंडामेंटल्स आपका पोर्टफोलियो रेडी हो जाए फिर आप कोई भी प्लेटफॉर्म यूज़ कर सकते हैं. जी बिल्कुल. क्योंकि जैसे अगर हम पोर्टफोलियोज़ की बात करते हैं, काफ़ी बिगनर्स होते हैं वो ये परेशान होते हैं हमने तो कोई काम ही नहीं किया हुआ तो हम अपना पोर्टफोलियो कैसे बनाएं. तो हम इस चीज़ में उनकी मदद करते हैं कि वो आइडेंटिफाई कराएं कि उन्होंने काफ़ी काम पहले से किया हुआ है, बस उसको किस तरह मैनेज करना है और प्रेजेंट करना है. और अगर बिल्कुल ही कुछ काम नहीं किया हुआ तो किस तरह अपने लिए काम क्रिएट करना है. ठीक है. बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जिस पे आप खुद ही चीज़ें अपनी पब्लिश कर सकते हैं. तो अगर आप कोई अपनी स्किल बिल्डिंग कर रहे हैं तो अपना काम वहाँ पे प्रेजेंट करना स्टार्ट करें ताकि जब कोई आपका बैकग्राउंड चेक करे या आप अपनी CV वगैरह में जो लिंक्स शेयर करते हैं उनको चेक करें सो दे कैन सी कि आप एक एक्टिव लर्नर हैं और आप एक्टिवली प्रोजेक्ट्स करते रहते हैं. तो दैट्स वन वे जो हम अपने कोर्स में बताते हैं कि किस तरह आप ये सारी चीज़ें स्टार्ट कर सकते हैं. सो असरा, आप मुझे ये बताएं कि क्या हम फ्रीलांसिंग से रातों रात अमीर हो सकते हैं? अच्छा, तो सब ये समझते हैं कि ऐसा होता है. सारे फ्रीलांसर्स जब उनके पास आ जाते हैं $100,000 फिर वो एक YouTube पे वीडियो बनाते हैं हाउ टू अर्न $100,000 थ्रू फ्रीलांसिंग. बट समटाइम्स यू नीड टू नो कि पहली जॉब को
اسکور کرنے کے لیے آپ کے آرام سے لائک آپ 7-8 پروپوزل لکھیں گے تو آپ کو پہلی جاب ملے گی. ٹھیک ہے, کنسسٹنٹلی کریں گے تو 3 ہفتے لگتے ہیں, جو ایوریج میں اسٹیٹس وغیرہ آپ سے شیئر کر رہی ہوں. تو ایسا نہیں ہوتا. بٹ اگر اف یو گیٹ ان ٹو اٹ, آپ کنسسٹنٹلی کام کر رہے ہیں, آپ کیا کہتے ہیں اپنی اسکل کو بلڈ کر رہے ہیں, اپنے کلائنٹ سے کانسٹنٹلی میٹ کر رہے ہیں, تو راتوں رات آپ امیر ہوں گے, بٹ بہت ساری راتیں لگیں گی اس میں امیر ہونے کے لیے. اور دوسری چیز یہ کہ مجھے لگتا ہے کہ اسٹوڈنٹ جب اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں نا, تب ان کے پاس ایک تو ٹائم ہوتا ہے, ان کے پاس اگر زیادہ رسپانسبلٹیز نہیں ہے, سو دے اسکور الاٹ. جیسے ابھی سم ون واز ٹیلنگ می, اس نے کبھی بھی فری لانسنگ کے بعد کچھ سیونگ ہی نہیں کی, ایک آئی فون لے لیا اور نیا میک بک لے لی اور سب کچھ کر لیا. سو اٹس ون وے. اگر آپ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتے ہیں, آپ کو اچھا نہیں لگتا ہر وقت آپ اپنے پیرنٹس سے جا کے پیسے مانگ رہے ہیں, یو آر گروئنگ اپ, تو ان ساری چیزوں میں صرف یہ نہیں کہ کام کرنا ہے, اسکل بلڈ کرنی ہے, کیریئر بنانا ہے. پرسنلی بھی یو سی اے لاٹ آف گروتھ. آپ اپنی کمیونیکیشن اسکلس بیٹر کرتے ہیں, اپنی لیڈرشپ اسکلس بیٹر کرتے ہیں. سو ابھی تو پوری دنیا ان ساری اسکلس کی بات کرتی ہے کہ ہاؤ پرابلم سالونگ اسکلز از دا ٹاپ نیو اسکل, ہاؤ کمیونیکیشن اسکل از آر دا ٹاپ نیو اسکلس. تو یہ ساری چیزوں میں بھی آپ کی کافی گروتھ ہوتی ہے. اچھا, ایک اور چیز جو میں آپ سے ڈسکس کرنا چاہوں گی اسرا, ہم دیکھتے ہیں کہ جو یوتھ ہے یا ایون انٹرنیٹ یوزرز ہیں, ان کا اٹینشن اسپین بہت کم ہے. جیسے کئی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ میں بھی کسی سے بات کر رہی ہوں انٹرنیٹ کے اوپر, اور پھر میری اٹینشن ڈائیورٹ ہوگی میرے فون کی طرف, اور میں ٹک ٹاک یا انسٹاگرام کے اوپر اسکرول کر رہی ہوں. سو آپ جب آن لائن کلاس لے رہی ہیں تو آپ کیسے کلاس کو انگیج رکھتی ہیں کہ اگر وہ 1 گھنٹے کی کلاس ہے اور ایک لیکچر ڈلیور بھی کرنا ہے تو میک شور کرنا کہ ان کی جو اٹینشن ہے وہ کلاس کی طرف ہی رہے, اسٹوڈنٹس کی. یس, سو آئی تھنک آپ نے اٹینشن اسپین کی بالکل بات کی ہے, اور کلاس کے دوران بھی انگیجمنٹ, اور جو آپ کے بیچ میں ایک ویک آتا ہے اس کے دوران بھی انگیجمنٹ کافی امپورٹنٹ ہوتی ہے. سو ڈیورنگ دا کلاس آئی کیپ شوئنگ دیم پولز اینڈ سرویز, جس میں وہ فوراً بتا سکیں کہ اگر میں ان سے کوئی کانسیپٹ شیئر کر رہی ہوں, ان کو سمجھ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا. دین دیر از آلویز اے ڈیڈیکیٹڈ سلاٹ فار کوشچنز اینڈ آنسرز. اینڈ مجھے بہت اچھا لگتا تھا, لائک میرے کورس میں ایوری ون واز ایکٹیولی آسکنگ کوشچنز, بیکاز سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ شائے ہوتے ہیں, وہ پوچھنا نہیں چاہتے, thinking that this might be a dumb question, but دوسرے لوگ پوچھتے تھے تو اس سے کافی دوسرے لوگ کی ہیلپ ہوتی تھی. پھر جب ہم ویکینڈ کے لیے کلوز کر رہے ہوتے تھے تو میں ان کو اسائنمنٹ دے دیتی تھی. کافی سارے اسائنمنٹس ایسے ہوتے تھے جس میں میرا فیڈ بیک ریکوائر ہوتا تھا. سو اٹ واز گڈ ٹو سی کہ لوگ جب مجھے اپنا کوئی چیز بھیج رہے ہیں, لیٹس سے اپنی سی وی ریویو کرنے بھیج رہے ہیں یا اپنا پورٹ فولیو ریویو کرنے بھیج رہے ہیں, تو مجھ سے فالو اپ بھی کرتے رہتے تھے. سو بیکاز دے آر نوئنگ دیٹ دس از ناٹ لائک یور ٹپیکل کلاس روم. ٹھیک ہے کہ آپ لیٹ آئے, میں آپ کو ڈانٹوں یا آپ نے اسائنمنٹ نہیں کیا. سو یہ جو سیلف لرننگ والی چیز آتی ہے نا, سو دیٹس ہاؤ آئی ٹرائی ٹو انگیج ود دیم, کہ اسائنمنٹ بھی ہو تو لائک اٹس کہ وہ اپنی ہی پروفائل, اپنی ہی سی وی بلڈ کریں, اینڈ وی کین ٹاک اباؤٹ کہ اس میں کیا کیا چیزیں چینج ہو سکتی ہیں. سو دیٹس ون وے دیٹ وی ڈو انگیجمنٹ. اینڈ سم ٹائمز لوگ کو لگتا ہے کہ آن لائن کورسز میں انگیجمنٹ کا مسئلہ ہوتا ہے. obviously there is no physical interaction, but I think one very good way is کہ آپ جیسے کسی کو رکھ لیں جو آپ کے پہ اکاؤنٹیبلٹی چیک کرتا ہو. تو جیسے اگر کچھ لوگ سن رہے ہیں وہ اپنے فرینڈ کے ساتھ انرول ہو جائیں, بیکاز ون آف دی اسٹوڈنٹس ٹیکسٹڈ می کہ آئی وانٹ ٹو انرول ود مائی فرینڈ اینڈ اسٹاف. تو پھر یہ ہوگا کہ دونوں ایک دوسرے کی اکاؤنٹیبلٹی چیک کر سکتے ہیں. آر یو ٹیکنگ دا کلاسز, آر یو ڈوئنگ دا اسائنمنٹس. سو دیٹس ون وے you can make sure that you are engaged in the session. And I think another thing I would want to add here is کہ of course ہر کورس کے ساتھ, آپ کے کورس کے ساتھ بھی ایک سلیک کی کمیونٹی بھی ہے, جس سے اسٹوڈنٹس یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اور کون سے اسٹوڈنٹس ہیں پوری دنیا سے جو پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں کلاس میں. اور پھر ایک اپرچونیٹی بھی ہے ان اسٹوڈنٹس کے لیے کہ وہ اپنا اسٹرانگ نیٹ ورک کریٹ کر سکیں, آل دو اگر وہ ینگ ہیں, ابھی اسٹوڈنٹ ہیں, یا پھر اپنے کیریئر میں بھی ہیں, اور اپنی جو لرننگس ہیں ایک دوسرے کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں. اور پرابلی جب وہ اپنی فری لانسنگ کے کیریئر کا آغاز کر رہے ہیں تو وہاں پہ ایک دوسرے کو ریکمینڈ بھی کر سکتے ہیں.
بالکل اسلیک کمیونٹی تو کافی ہیلپ فل رہی, ناٹ جسٹ شیئرنگ آپ کی ریگولر اپڈیٹس وغیرہ, بٹ جیسے اف آئی ایم ریڈنگ سم تھنگ, میں کوئی بلاگ پڑھ رہی ہوں, اپ ورک کی کافی ریسورسز ہیں, کسی نے ابھی تھریڈ کی ہوئی تھی فائیور کے اوپر, تو میں اس طرح کا بھی کانٹینٹ شیئر کرتی ہوں, تو یا کوئی اور شیئر کر رہا ہوتا ہے, تو سب کے لیے کافی ہیلپ فل ہوتا ہے. اور ابھی ہمارا کورس کی مطلب لاسٹ 2 کلاسز رہتی تھیں, اینڈ ہمارے ایک اسٹوڈنٹ تھے جن کو ایک لانگ ٹرم پروجیکٹ مل گیا تھا, تو جب انہوں نے اسلیک پہ پوسٹ کیا, سو اٹ واز سو ہیپی ٹو سی کہ ادر اسٹوڈنٹس کین آلسو سی اے سکسیز اسٹوری ان فرنٹ آف دیم, کہ کورس ختم ہونے سے پہلے ایک سکسیز اسٹوری آئی ہے, اینڈ وہ بھی اگر کنسسٹنٹلی کرتے رہیں تو دے ول ریچ دا سیم ڈیسٹینیشن. سو دیٹ وے Slack has been really helpful in communicating with the students. سو آپ مجھے یہ بھی بتائیں اسرا کہ کیا ایک جو فل ٹائم جاب ہوتی ہے, ٹپیکل جو جاب ہے جس میں آپ ایک کمپنی کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہیں, کیا فری لانسنگ کے تھرو آپ اس سے زیادہ وہ سپرسیڈ کر سکتی ہے آپ کی ایک فل ٹائم جاب سے, ان ٹرمز آف ارننگ, ان ٹرمز آف دا فریڈم, فائنینشیل فریڈم یو گیٹ, یا پھر آف کورس کہ جو کچھ اور پرکس اور بینیفٹس ہوتے ہیں جب آپ ایک ٹپیکل آرگنائزیشن میں کام کر رہے ہوتے ہیں, آپ کا جو ایک سیفٹی نیٹ ہے وہ انکریز ہو جاتا ہے, تو کیا فری لانسنگ اس کو سپرسیڈ یا اس سے بہتر ہے ذریعہ معاش, یعنی یعنی آپ کی فائنینشیل فریڈم کے لیے؟ ایک تو یہ, اور دوسرا یہ کہ آپ فیوچر میں کس طریقے سے دیکھتے ہیں ناؤ کہ اب ہم نے دیکھا ہے کہ کووڈ کی سچویشن کے اندر جو لوگ فل ٹائم کمپنیز میں بھی کام کر رہے تھے ان کو بھی گھر سے کام کرنا پڑ گیا, اور پھر ریموٹ ورکنگ کا جو کانسیپٹ ہے وہ پاکستان میں بھی ہم نے دیکھا کہ لوگ ریموٹلی کام کر رہے ہیں, اور یہ بھی سب نے ریئلائز کیا کہ یہ پاسبل بھی ہے. بالکل بالکل, آپ نے یہ کافی اچھا سوال کیا ہے. اینڈ اکثر لوگ یا اسٹوڈنٹس جو فری لانسرز ہوتے ہیں ان کی فیملیز وغیرہ ان سے سوال پوچھ رہی ہوتی ہیں کہ تم لوگ فل ٹائم جاب کیوں نہیں کر رہے, خود سے اتنی محنت کرنی پڑتی ہے. تو یہ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ فل ٹائم جابس میں ایک سیفٹی نیٹ ہوتا ہے, آپ کے پاس ہیلتھ, ٹرانسپورٹ, ان ساری چیزوں کے بینیفٹس ہوتے ہیں. فری لانسرنگ میں آپ کو یو ہیو ٹو ڈو everything yourself, but when it comes to freelancing we have seen a lot of people جنہوں نے grow کیا اور وہ فری لانسنگ کے تھرو ہوتے ہوتے انہوں نے اپنی کمپنیز بنائی. ٹھیک ہے, تو وہ جو ایک ٹائم کی بات ہوتی ہے نا کہ not just being your own boss but how you are managing your time and how you are working. تو اگر آپ گروتھ سائیکل دیکھیں, ایک اگر آپ سافٹ ویئر انجینئرنگ کی یا ویب ڈیولپمنٹ کی جاب کر رہے ہیں, آپ کی سیلری ایک بیسک ہوگی, پھر 1 سال بعد اس میں لیٹس سے 30% 50% انکریمنٹ ہو جائے گا, پھر یو کیپ گروئنگ, آپ کو گاڑی مل جائے گی, یہ نہیں ہوتا. سو اٹس آل ویری لائک اسٹرکچر, بٹ وتھ فری لینسنگ یو کین گروتھ ہیک دا سسٹم. تو آپ جتنا واٹ یو کڈ سے کام کر رہے ہیں it will just help you grow exponentially. And ہم نے دیکھا ہے ہماری local success stories اتنی زیادہ ہیں, ہمارے آس پاس اتنے لوگ ہیں, جب بالکل بلاگنگ اسٹارٹ ہوئی تھی تب سے they are doing it and they have not only made it a full time career but اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کتنے لوگوں کے لیے employment بھی جنریٹ کی ہے. تو یہ تھوڑی سی پرسنل پریفرنس کی بات ہوتی ہے. obviously جو لوگ اسٹیبلٹی چاہتے ہیں ان کے لیے مے بی فل ٹائم جاب ورکس, بٹ جو لوگ اسٹرائیو کرتے ہیں کہ وہ نئی چیزیں لرن کریں, نئے لوگوں سے ملتے رہیں, انٹرسٹنگ پروجیکٹس کرتے رہیں, جو تھوڑا ایکسٹرا مائل جانا چاہتے ہیں, ان کے لیے پھر فری لانسنگ ایک ایسی چیز ہے کہ دے کین ایکسیل ایٹ اٹ. اینڈ جہاں پہ فائنینسز کی بات ہوتی ہے, اٹس آل اباؤٹ بینگ اسمارٹ, کہ آپ کس طرح اپنے پروجیکٹس کو سیل کرتے ہیں. اینڈ آئی تھنک یہی پرابلم ہے کہ ہم کافی چیزیں انڈر سیل کرتے ہیں, اور وہ پرائسنگ کی بھی جو بات ہے دیٹ آلسو کمز ان, کہ آپ کے پاس 10 پروجیکٹس ہیں بٹ اف یو آر بیئرلی میکنگ انف منی بیکاز یو آر سیلنگ یور سروسز فار چیپ, تو اس کا کیا فائدہ ہوا. تو یہ تھوڑی سی چیزیں ہیں جو اگر لوگ فگر آؤٹ کر لیں, تو اگر آپ فری لانسر سے بات کریں وہ بولتے ہیں دیٹ if the finances are done تو ہم ایک پیسفل زون میں رہتے ہیں, we do the projects that we want to do, پھر ہم وہی چیزیں سلیکٹ کرتے ہیں یا وہی کلائنٹ سلیکٹ کرتے ہیں جن کے بارے میں ہمیں پتہ ہے that they are good clients, they pay on time اور سب کچھ. سو دونوں چیزوں کے اپنے اپس اینڈ ڈاؤنس ہیں,
it depends on your what you could say social economic conditions کہ آپ کس کو زیادہ اسٹیبل سمجھتے ہیں. So it varies, but obviously I won't say کہ نہیں یہ ٹھیک ہے اور یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ بلیک اینڈ وائٹ نہیں ہے, تھوڑا سا گرے ایریا ہے. تو یہ پرسنل پریفرنس پہ بھی کافی ڈپینڈ کرتا ہے. اچھا, ہم نے یہ بات کر لی کہ اوکے ان سم سچویشنز اگر آپ کی لائف میں ڈسپلن ہے اور آپ اسٹریٹجی کے ساتھ موو فارورڈ کر رہے ہیں تو بالکل ایک فل ٹائم جاب سے بہتر آپ فری لانسنگ کے تھرو ریونیو بھی جنریٹ کر سکتے ہیں, فائنینشلی آپ انڈیپینڈنٹ بھی ہو سکتے ہیں اور آپ کو لائف میں جو آپ کی ریکوائرمنٹس ہیں آپ وہ بھی فلفل کر سکتے ہیں, اور آف کورس فیملی کو آپ ٹائم بھی دے سکتے ہیں, ورک لائف بیلنس بھی ہو سکتا ہے. سو یہ جو آپ کا کورس ہے جو 19 سپٹمبر کو اسٹارٹ ہو رہے ہیں, آفٹر دا سکسیس آف فرسٹ بیچ یو آر لانچنگ دا سیکنڈ بیچ, اس کورس کے لیے کن لوگوں کو جوائن کرنا چاہیے؟ اچھا, سب سے پہلے تو ایسے اسٹوڈنٹس جن کے پاس آلریڈی ایک اسکل سیٹ ہے, جو اسٹوڈنٹ کلبس وغیرہ میں والنٹیئر کرتے ہیں اینڈ کبھی انہوں نے سوچا نہیں کہ اپنی اسکلس کو مانیٹائز کیا جائے, تو یہ کورس ان کے لیے ہے. ہم بات کریں گے اگین کہ ایز اے بگنر آپ کیسے پورٹ فولیو بنا سکتے ہیں, ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کس طرح پروفیشنلی کام کر سکتے ہیں, بزنس نیگوسیشنس کر سکتے ہیں. پھر یہ کورس ان لوگوں کے لیے بھی ہے کہ جنہوں نے کبھی فری لانسنگ ٹرائی کی بٹ اٹ ڈڈ ناٹ ورک آؤٹ, تو یو نو مے بی دے کین لرن کہ وہ کون سی مسٹیکس کر رہے تھے اینڈ ہاؤ دے کین ری اسٹارٹ اگین, اینڈ ان کی موٹیویشن اس کورس سے کافی زیادہ بڑھ سکتی ہے. پھر ایسے کافی سارے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے کریئر میں بریکس لیتے ہیں یا ہو آر جسٹ ڈن ود دیئر فل ٹائم ورک, تو یہ ان لوگوں کے لیے بھی بہت ہیلپ فل ہوگا جو ہماری خواتین ہیں یا ینگ لڑکیاں ہیں جو گھر پہ رہتی ہیں اور وہ کام کرنا چاہتی ہیں اور ان کو سمجھ نہیں آ رہا کہاں سے اسٹارٹ کریں, کون سے نیٹ ورکس کو ایکسیس کیا جائے, کون سے مینٹرس کو ایکسیس کیا جائے. تو یہ کورس ان لوگوں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے. سو جیسے میں نے اسٹارٹ میں بات کی تھی کہ ہمارے پچھلے کورس میں بھی بڑی ڈائیورسٹی تھی ان ٹرمز آف ایج, ان ٹرمز آف پروفیشنز, جینڈر. تو یو نو if you are someone with a skill set who wants to start earning now, you should join the course. Okay. And اچھا, آپ نے یہاں پہ بات کی نیگوشیشن کی, آپ نے کمیونیکیشن اسکلس کی بات کی, تو مجھے اندازہ یہ ہے اور مجھے لگ ایسا رہا ہے کہ اگر آپ کوئی آن لائن ڈیجیٹل پلیٹ فارم یوز کر رہے ہیں اور آپ اس کے تھرو فری لانسنگ کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کی کمیونیکیشن اسکلس اسپیشلی ریٹن بہت امپورٹنٹ ہیں کہ آپ کس طریقے سے اپنے کلائنٹ سے کمیونیکیٹ کر رہے ہیں, بیکاز اگر آپ کے کلائنٹ ہی سیٹسفائڈ نہیں ہیں کمیونیکیشن سے اینڈ دے ڈونٹ فیل کہ آپ ڈلیور کر پائیں گے تو آپ کو پروجیکٹ بھی ایوارڈ نہیں ہوگا. سو ڈو یو ہیو اے ماڈیول ان یور کورس جس کے اندر آپ لوگوں کو بتاتی ہیں کہ کس طریقے سے نیگوشیشن کی جائے اور کمیونیکیشن کی اسٹریٹجی کیا ہو؟ جی, ہمارا ایک پروپوزل کے اوپر پورا کورس ہے کہ ایک پروپوزل کو آپ کس طرح اسٹرکچر کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کون سی چیزوں کو آپ ایڈ کرتے ہیں, کیونکہ اگر آپ جیسے اپ ورک یا فائبر کے پلیٹ فارم پہ ہو تو وہاں پہ دنیا بھر کے لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, تو کچھ چھوٹی موٹی کلچرل چیزیں بھی ہوتی ہیں جو ان کا آپ کو کمیونیکیشن میں خیال رکھنا ہوتا ہے, اس ساری چیزوں کے اوپر ہے. پھر ریٹن کمیونیکیشن میں ہمارے اوپر یہ ہے کہ پورٹ فولیو بنانا, ٹھیک ہے, آپ نے سارے سیمپلز ایک جگہ کر دیے, بٹ ہر چیز کو کس طرح آپ نے ڈیفائن کرنا ہے, ٹھیک ہے, کہ جو بھی آپ کا پورٹ فولیو دیکھ رہا ہے اس کے لیے ہیلپ فل ہو سمجھنا کہ اس میں ان چیزیں کیا کیا انکلوڈ ہوئی ہوئی ہیں. دین وی ہیو اندر ماڈیول آن سی وی رائٹنگ اینڈ کور لیٹرس کہ یو نو ایک بہت اولڈ زمانہ ہوتا تھا جب سی وی میں آبجیکٹیوز وغیرہ یہ سب لکھے جاتے تھے, ہاؤ آل آف دیٹ از بینگ چینجڈ اور سب کچھ کتنا سمپلر ہوتا جا رہا ہے. تو اس کے اوپر ہم کافی ایکسٹینسو بات کرتے ہیں اس کورس میں کہ یو نو جب بھی آپ کسی پلیٹ فارم پہ جائیں گے وہاں پہ آپ کے ہی اسکل لیول کے کتنے سارے لوگ ہوں گے, بٹ واٹ ول میک اٹ اور بریک اٹ فار یو ول بی یور کمیونیکیشن اسکلس. سو دیٹ از لائک این امپورٹنٹ پارٹ ان دس کورس ایز ویل. اچھا اسرا, یہ جو آن لائن لرننگ کی انوائرمنٹ ہے آف کورس بہت سے لوگوں کے لیے یہ انوائرمنٹ نیو ہے اور کئی مرتبہ کچھ فنی یا انٹرسٹنگ انسیڈنٹس بھی ہو جاتے ہیں. تو کبھی کوئی کلاس ڈلیور کرتے ہوئے آپ کے ساتھ کوئی فنی یا انٹرسٹنگ انسیڈنٹ ہوا جو آپ ہمارے ساتھ ابھی شیئر کرنا چاہیں؟ فنی تو نہیں, تھوڑا سا مطلب سیڈ ٹائپ تھا اور میں کافی زیادہ اینشیس ہو گئی تھی. تو بالکل کیا کہتے ہیں, ایک دن
سو یہاں پہ کراچی میں بڑی بارشیں ہونی تھی جب ہمارا کورس اسٹارٹ ہوا تھا, تو میں نے بیک اپ انٹرنیٹ, بیک اپ جنریٹر وغیرہ سب کچھ تھا. ایک دن بالکل ایسا ہوا کہ مائی لیپ ٹاپ جسٹ اسٹاپڈ ورکنگ. آئی ڈونٹ نو واٹ ہیپنڈ. اینڈ دین آئی گاٹ مائی فادرز لیپ ٹاپ, اور ان کا بھی ریلیٹیولی نیو لیپ ٹاپ ہے, اس میں کچھ اتنا ڈیٹا ویٹا بھی نہیں ہے. اینڈ دین وہ بھی نہیں چل رہا, لائک یو نو سم تھنگ کریپی واز ہیپننگ. پھر آئی میسجڈ آن دا سلیک گروپ دیٹ یو نو اٹ ول ٹیک می سم ٹائم. خیر پھر سب کچھ میجکلی ریسٹارٹ ہو گیا تھا سسٹم. سو یو نو دیز تھنگز, یو نو کہ آپ جتنا بھی پریپیئر کر لیں کہ کوئی ٹیکنیکل ڈفیکلٹی نہ ہو, بٹ سم ہاؤ یو نو کچھ نہ کچھ ہو ہی جاتا ہے. لائک 50 لوگوں کو آپ کی آواز آ رہی ہوگی, کسی ایک کو نہیں آ رہی ہوگی, تو جس ایک کو نہیں آ رہی ہوگی اس کو بہت غصہ آ رہا ہوگا کہ یو نو یہ تو سسٹم ہی خراب ہے اور یہ تو چل ہی نہیں رہا اینڈ آل آف دیٹ. تو اس طرح کی تو چھوٹی موٹی چیزیں ہر کلاس میں ہوتی رہتی ہیں. بٹ اٹس گڈ کہ ہاؤ پھر سب ایک دوسرے کی ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں, چیٹ باکس میں بتا رہے ہوتے ہیں کیا بات ہو رہی ہے وہ, تو پھر اٹس گڈ کہ سب انڈرسٹینڈ کرتے ہیں اس چیز کو. فینٹاسٹک, بالکل آئی ایگری. اور اس میں انٹرسٹنگ بات یہ بھی ہے کہ اگر کسی کو ٹھیک سے آواز نہیں آ رہی, ہر کورس کے ریپلیز اویلیبل ہیں رائٹ آفٹر دا کلاس, سو دے کین ٹیک اے لک ایٹ دیٹ. اسرا, تھینکس اے لاٹ فار یور ٹائم. آپ کا سیکنڈ بیچ 19 سپٹمبر کو اسٹارٹ ہو رہا ہے. اٹس گوئنگ ٹو بی اے 4 weeks کورس اگین آن فری لانسنگ ان اردو لینگویج, اور سیٹرڈے اور سنڈے کو آپ 1 گھنٹے کی کلاس تو رکھتی ہیں, لیکن میرا خیال ہے 1 گھنٹے سے وہ نارملی 1.5 اور پھر 2 گھنٹے کی ہو جاتی ہے, جس طریقے سے ڈسکشن چل رہی ہوتی ہے. بالکل. اوکے, تھینک یو سو مچ اینڈ ٹیک کیئر آف یور سیلف. Thank you, Fatma, for having me at the Air School Radio, and looking forward to meet all the new learners in the next batch. بہت شکریہ اسرا, آپ نے اپنے بزی اسکیجول سے ٹائم نکالا اور اس ایپیسوڈ میں ہمارے ساتھ فری لانسنگ سے ریلیٹڈ آپ کی لرننگس ہمارے ساتھ شیئر کی. آپ کی کلاس 19 سپٹمبر کو اسٹارٹ ہو رہی ہے, اور میں اور ہمارے سارے لسنرز ہوپ فلی آئی ایم شیور دے آر گوئنگ ٹو جوائن یور کلاس. سو ٹل دین ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ کیپ لسننگ ایئر اسکول ریڈیو.